अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत ही धमाका खेज़ ख़बरें हैं। किस तरह से इस सिस्टम को जितना नीचे वो गिर चुका है उससे नीचे गिराया जा रहा है। जब हमें लगा कि इन्होंने पाताल छू ली है तो ये उससे भी नीचे खुदाई करना शुरू हो गए हैं। जिस मुल्क में बिलावल जरदारी और मरियम नवाज़ रियासती सरपरस्ती में रियासती प्रोटोकॉल में सियासत कर रहे हों, उन्हें खुली आज़ादी और वो सीटें ना भी जीतें तो उन्हें जितवा दी जाती हों, वहाँ पे मुराद सईद जैसे बेलौस नौजवान अपना हुलिया तब्दील करके छुप के अपनी ज़िंदगी और अपनी जवानी ज़ाय करने पर मजबूर हैं। जिस मुल्क में ये चल रहा हो कि बिलावल तो फेवरेट हो लेकिन मुराद सईद पे रेड लाइन हो, उस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है। मैं हैंड ऑन हार्ट ये कह रहा हूँ, मैं हल्फिया ये कह सकता हूँ, जिस मुल्क में ये चल रहा हो उस मुल्क का कोई मुस्तकबिल नहीं है अनलेस हम ये तब्दील करें। दूसरी जानिब किस तरह से जुल्म हुए हैं, सेनेटर तक की कोई औकात नहीं है। यानी ये आम पाकिस्तानी को क्या समझते होंगे, ये जो लोग ख़ुद को ताकतवर तरीन समझते हैं, दुनिया के ऊपर फ़िरौन बने बैठे हैं, ये ना किसी नेशनल असम्बली के मेंबर को कुछ समझते हैं, ना किसी सूबाई असम्बली के मेंबर को कुछ समझते हैं, ना सेनेटर को कुछ समझते हैं। ये ज़रा एक सेनेटर की दुहाई सुने। मुझे उठा लिया गया जी लाहौर डिफेंस से। 14 दिन सर मैं कहीं रहा। 14 दिन में जो भी चिल्ला काटा सर, वापसी पे एक स्टेटमेंट दे दी थी जिसमें 20 सेकंड की एक वीडियो स्टेटमेंट दी कि मैं तहरीक इंसाफ जनूबी पंजाब की सदारत से इस्तीफा देता हूं और 9 मई की मजम्मत करता हूं, और मुझे आजाद कर दिया गया। आजाद तो हो गया सर, लेकिन एक जिंदा लाश हूं मैं, एक ऐसी जिंदा लाश जो ना सोच सकता है, ना समझ सकता है, ना बोल सकता है। मुझे नफरत होती जा रही है सर इस ऐवान में बैठ के, इस तस्वीर की तरफ देखते हुए जो मुझे इस चीज का यकीन दिलाती है कि मैं आजाद हूं। मैं आजाद नहीं हूं। अगर मुझ में सोचने समझे की सलाहियत ये रियासत नहीं दे सकती तो मेरा यहां जीने का हक भी नहीं बनता। कौन होता है कि मुझे डिक्टेट करे कि मैं क्या कहूं और क्या सोच सकता हूं? आपको अंदाजा नहीं कि सर पिछले 6-8 महीने कितने कर्ब में गुजारे हैं। सारे लोग यहां बैठ के चाय पी रहे होते थे, सेनेट का सेशन में देख रहा होता था जब मैं घर पे छुपा होता था। ये बातें करना आसान है सर। आज आप रिगिंग की बात कर रहे हैं। जो कुछ हमारे साथ हुआ है मुझे आज तक एक प्लेटफॉर्म नहीं दिया गया। अफसोस होता है सर कि यहां बैठ के सारे बात कर रहे रेगिंग पे, लेकिन उन बेचारे वर्करों के साथ, वो हमारे दोस्तों पीटीआई के लोगों के साथ जो कुछ हो रहा है आज तक किसी ने उस पर बात नहीं की। सर यकीन जाने में अगर एक रुदात सुना दूं ना आप परेशान हो जाएंगे। उन 4 महीने में जब छुपा हुआ था मेरा घर गिरा दिया गया सर, मेरी फैक्ट्री, मेरे कारोबार बंद कर दिए गए। एक छोटा सा जिम्मेदार हूं मैं सर। मेरे आमों के बाग के ऊपर जो मुस्ताजिर है तो जो बाग संभालते हैं उनको उठा के ले गए, मेरे बाग भी बर्बाद हो गए सर। नाजरीन ये सिर्फ एक कहानी है, सारा कुछ नहीं बताया गया। ये कैसे ज़हनी मरीज पाकिस्तान पर मुसल्लत हैं जिन्होंने पिछले 2 साल से पाकिस्तान को तहबाला कर दिया है। इनके कोई अपने मकासद या टारगेट्स हैं जिनको अचीव करने के लिए पूरी कौम को इन्होंने सूली पर लटकाया हुआ है। अब आपको बताता हूँ ये अगली कौन सी चाल चलने वाले हैं। इससे पहले इमरान खान का एक मैसेज छोटा सा सुनना पड़ेगा जो आपने आज जेल से दिया है, क्योंकि इससे रिलेटेड ये खबर है, ये बड़ी अहम खबर है। पहले ये शॉर्ट सा क्लिप सुने ताकि आपको पता चले कि कितने लोग रिगिंग के हवाले से वीडियोस तक उन्हें भेज चुके हैं और क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ वो सामने नहीं ला रही। ये ज़रा मुलाहिजा करें। रात को फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं। उसके जो क्या सबूत है वो हमारे पास बहुत ज्यादा है। वीडियोस हैं जिन्होंने उन्होंने कहा कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग की है। अंदर की जो वहां पे जहां पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिए उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा। अब अगर कमिश्नर साहब ने, उनका ज़मीर जाग गया, आपने कहा सच बोलने की भी सजा है। अब हमें फिक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फिक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया। लेकिन जी लोगों ने तहरीक इंसाफ को वीडियोस तक दे दी हैं, बता दिया है कि धांधली कैसे हुई। अफसरान ने बता दिया है, खा वो प्रिजाइडिंग अफसरान हो,
ROs ہوں یا پھر کوئی عملہ وغیرہ ہو، لوگوں نے تحریک انصاف تک ثبوت پہنچا دیے ہیں۔ ڈر صرف یہ ہے کہ لوگوں کو کہ اگر یہ چیزیں نکل آئیں تو ہمیں نہیں چھوڑیں گے، اور صرف لوگوں تک نہیں یہ رہتے، ماؤں بہنوں بیٹیوں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالتے ہیں۔ اس قسم کے فرعون ہمارے اوپر مسلط ہو چکے ہیں، اب اس وجہ سے لوگ ڈرے ہوئے ہیں، اور تحریک انصاف بھی اس وجہ سے لوگوں کو بچا رہی ہے، سب کچھ سامنے نہیں لے کر آ رہی۔ جس کمشنر نے بات کی اس پر آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا واردات ڈال رہے ہیں۔ لوگ ملک سے باہر بھاگ رہے ہیں، کچھ ابھی بھاگیں گے، کچھ آگے جائیں گے۔ اب جو لوگ یہاں نوکریاں کر رہے ہیں یہ کسی نہ کسی طریقے سے کینیڈا یا کسی اور ملک جائیں گے، وہاں پہ سیاسی پناہ لیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگ آج نہیں تو 6 مہینے سال بعد سب بتائیں گے کہ کیسے دھاندلی ہوئی تھی۔ ابھی کوئی بھی سیٹ اپ یہ بنا لیں یہ چلا نہیں سکتے، ہر روز اس سیٹ اپ کی اینٹ جو یہ لگائیں گے نکلتی جائے گی۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کا منصوبہ کیا ہے۔ راوی جو ٹاؤٹ اعظم ہے، بوٹیا ہے، وہ ٹویٹ کرتا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کے استعفے کا مطالبہ کرنے والے اپنی خیر منائیں۔ کمشنر راولپنڈی کا معاملہ انتہائی سنگین نوعیت اختیار کر چکا ہے، یہ ریاست پاکستان پر ایک اور حملہ ہے۔ تمام شواہد حاصل ہو چکے ہیں جو ناقابل تردید اور ٹھوس ہیں۔ بیرسٹر گوہر سمیت تحریک انصاف کے سرکردہ رہنما اس سازش میں ملوث پائے گئے ہیں۔ اب یہ بالکل ویگ سی سٹیٹمنٹ ہے، کچھ پتہ نہیں چلتا، لیکن منصوبہ یہ سمجھ آ رہا ہے کہ کمشنر راولپنڈی جس کا ضمیر جاگا، جو خودکشی کرنے کے بجائے عوام کے سامنے سچ لے آیا، اس کو انہوں نے مار مار کے یا اس کو بلیک میل کر کے یا کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈال کے اس کو مجبور کریں گے کہ اپنے بیان سے یو ٹرن لو اور بیان دو کہ تحریک انصاف نے مجھے پیسوں کا لالچ دیا یا مجبور کر کے یہ کروایا، میں بہک گیا تھا وغیرہ۔ کچھ ایسا کروانے کا ان کا منصوبہ بنا ہے، کیونکہ یہ صرف ایک بندے نے بات نہیں کی، یہاں سے بات شروع ہوئی اور پھر نون لیگ کی مائزہ حمید نے بالکل وہی ٹویٹ کی، پھر نون لیگ کے سوشل میڈیا نے مسلسل اس پر ٹویٹنگ کی اور 100% یہی ٹویٹ چپکا دی ہر جگہ۔ ایک منظم منصوبہ ہے جس کے تحت کمشنر راولپنڈی نے جو اعتراف جرم کیا، اور یہ سب کیمرے کے سامنے، انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کیا گیا، لیکن یہ اس کو اب مجبور کر رہے ہیں بیان بدلنے پر مار مار کے یا فیملی کے ذریعے دباؤ ڈلوا کر۔ عمران خان نے جیل میں رہتے ہوئے اس خدشے کا اظہار کیا ہے کہ وہ اب محفوظ نہیں ہے۔ ظاہر ہے اس کو قتل تو نہیں کر سکتے، اتنی آسانی سے کریں گے تو پھر پکڑے جائیں گے، تو اس سے بیان لینے کا پلان ہے، لیکن مسئلہ ان کا کچھ اور ہے۔ یہ اس کو تو پکڑ لیں گے، باقی جو سارے دھاندلی میں ملوث ہیں وہ آج تو آپ کے ساتھ گڈی گڈی کھیل لیں گے، 6 مہینے سال، ایونچولی اتنا دباؤ پڑنا ہے عوام کا کہ یہ سارے لوگ بولنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ پاکستان میں پہلے ٹویٹر سلو کیا گیا، اب انٹرنیٹ سلو کر دیا گیا ہے، اور مقصد یہ ہے کہ جن لوگوں نے دھاندلی کرنے میں ان کی مدد کی ہے، جو کمشنر ROs یا DROs تھے، وہ سب اتنے پریشر میں ہیں۔ دیکھیں جب آپ کسی علاقے میں لگتے ہیں تو آپ کے خاندان کو تو سب پتہ ہوتا ہے کہ آپ اس جگہ پہ RO لگ رہے ہیں، ان پہ اپنا فیملی پریشر آ رہا ہے۔ عمران خان آپ کو پتہ ہے کہ آج سے 10-12 سال پہلے کہا کرتے تھے کہ پاکستان سے اگر ہم نے کرپشن ختم کرنی ہے تو برے لوگوں کا ہمیں سوشل بائیکاٹ کرنا ہوگا۔ جیسے بیرونی ممالک میں اگر کوئی شخص کرپشن میں پکڑا جائے تو اس کے اپنے رشتہ دار اسے چھوڑ جاتے ہیں، بیوی بچے اسے منہ نہیں لگاتے۔ اگر باپ کرپشن میں پکڑا جائے یا کسی چور چکاری میں پکڑا جائے تو اس طرح کا گھروں سے پریشر آ رہا ہے ان افسران پر، ان کے خاندان ان کا سوشل میڈیا بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ سوشل میڈیا اسی لیے بند کیا گیا ہے کہ ان کی تصاویر تحریک انصاف نے ہر جگہ پبلش کر دی ہیں کہ کہاں کہاں کون کون سے افسران ملوث ہیں، جس کی وجہ سے اب یہ پریشان ہیں اور انٹرنیٹ بند کر رہے ہیں۔ کیا اس سے سب کچھ چھپ جائے گا؟ مثلا آپ کو دکھاتا ہوں، یہ ہے جی 65,000 اور 22,000 کی لیڈ کو ہار میں بدلنے والے راؤ عاطف رضا، یہ DC DRO اٹک ہیں، غیاث گل خان یہ DPO اٹک ہیں، اشفاق انور یہ RO ہیں NA 49 کے، اور وقاص مارتھ یہ RO ہیں NA 50 کے۔ تو اس طرح تحریک انصاف نے ان سب لوگوں کی تصویر، نام، حلقے، کہاں پہ یہ ڈیوٹی دے رہے تھے، یہ سب پبلش کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس لیے ٹویٹر بند کر دیا گیا ہے اور انٹرنیٹ سلو کر دیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں ناظرین اکرام، پاکستان میں نارتھ کوریا سٹائل ڈکٹیٹرشپ کا پورا منصوبہ تیار ہے۔ فرنٹ پہ صرف شہباز شریف جیسا کوئی بوٹیا ہوگا، لیکن اندر خانے نارتھ کوریا سٹائل یہاں پہ آپ کو نظر آئے گا ڈکٹیٹرشپ کا، جس میں سوشل میڈیا بند، انٹرنیٹ پر قدغنیں ہوں گی۔ تو کچھ نہ کچھ ایسا کریں گے کہ اس کے حوالے سے جو عوام میں نفرت پائی جاتی ہے وہ نہ پھیلے، عوام اس کا اظہار نہ کر سکے، عام پبلک کو پتہ نہ چلے، انٹرنیشنل آڈینس کو پتہ نہ چلے کہ پاکستانی عوام کیا سوچ رہی ہے ان کے بارے میں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ کیا یہ اس میں کامیاب ہو پائیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو پائے گا۔
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔